میرا مسلک ہے یا رسول اللہ، میرا مسلک ہے یا رسول اللہ۔ السلام علیکم ناظرین، ویلکم ٹو مائی المدینہ چینل۔ تو آج ہم آئے پنکھشاہ بابا درگاہ، تو چلیے زیارت کرتے۔ غوثِ اعظم کا دربار اللہ اللہ کیا کہنا، غوثِ اعظم کا دربار اللہ اللہ کیا کہنا، بغدادی نوری بازار اللہ اللہ کیا کہنا، بغدادی نوری بازار اللہ اللہ کیا کہنا۔ چور کو پل میں ولی بنایا، نظر سے بگڑی بنائی، چور کو پل میں ولی بنایا، نظر سے بگڑی بنائی، ڈوبی کشتی بارہ برس کی پل میں پار لگائی، ڈوبی کشتی بارہ برس کی پل میں پار لگائی۔ جانی رحمت پیلا کو سلام، شمع بز میں ہی دایت پیلا کو سلام، مصطفیٰ جانی رحمت پیلا کو سلام، شمع بز میں ہی دایت پیلا کو سلام، شیرِ یارِ ایرم تاج دار حرم، شیر یار ایرم تاج دار حرم، نو بہار شفاعت پیلا کو سلام، نو بہار شفاعت پیلا کو سلام، مصطفیٰ جانی رحمت پیلا کو سلام، مصطفیٰ جانی رحمت پیلا کو سلام، شمع بز میں ہدایت پیلا کو سلام، مصطفیٰ جانی رحمت پیلا کو سلام، شمع بز میں ہدایت پیلا کو سلام، غوث خواجہ رضا حمید و مصطفیٰ، غوث خواجہ رضا حمید و مصطفیٰ، پنجے گنجے ہدایت پیلا کو سلام، مصطفیٰ جانی رحمت پیلا کو سلام، شمع بز میں ہدایت پیلا کو سلام، مجھ سے خدمت کے کوت زی کا ہے ہر رضا، مجھ سے خدمت کے کوت زی کا ہے ہر رضا، مصطفیٰ جانی رحمت پیلا کو سلام، مصطفیٰ جانی رحمت پیلا کو سلام، شمع بز میں ہدایت پیلا کو سلام، یا نبی سلام علیکا، یا رسول سلام علیکا، یا حبیب سلام علیکا، صلوات اللہ علیکا، الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا نور اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا محمد، بغدادی نوری بازار اللہ۔